बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सरदार इरशाद शाहीन आपकी खिदमत में एक बार फिर हाज़िर है। इससे पिछली वीडियो में मैंने इस्लाम में अक्ल की अहमियत के बारे में बताया था, तो बहुत सारे अहबाब ने मुझे वॉइस मैसेज के ज़रिए और कमेंट्स के ज़रिए कुछ सवालात पूछे हैं, जिसमें एक ये भी था कि जी अक्ल और दिल जो है, कुरान में दिल का ज़्यादा ज़िक्र है और ये अक्ल और रूहानियत का जो इसमें ये आपस में किस तरह आपस में इम्तज़ाज बनता है, अक्ल ज़्यादा अहम है या दिल या कल्ब। तो कल्ब के मानी अरबी में जहन के होते हैं, दिमाग के। अब दिल का मतलब ये है कि पहले ज़माने में भी और अभी तक भी बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि जी मेरा दिल सोच रहा है, हालांकि दिल नहीं सोचता, दिमाग सोचता है। तो ये उन मानों में इस्तेमाल होता है। असल में इंसान को अल्लाह ताला ने शऊर दिया है, शऊर देकर उसको खलीफा बनाया है ज़मीन पर। तो शऊर जो है वही अक्ल है। तो उसमें बार बार ज़रा मुझे दोबारा रिपीट करने की ज़रूरत नहीं कि बेशुमार आयतें हैं जिसमें यह कहा गया है कि तुम गौर करो कायनात की चीज़ों, सारी चीज़ों को जो मैंने बनाई हैं, और उन पे गौर करो, तुम अक्ल इस्तेमाल करो कि तुम गौर करो, तफक्कुर करो और इसका इल्म हासिल करो। और वो लोग ज़्यादा अल्लाह के करीब हैं जो उलुल अलबाब जो होते हैं वो साहिब अक्ल होते हैं। तो इसकी वजह ये है कि अक्ल ही की वजह से इंसान अल्लाह के ईमान की तरफ जाता है। यानी आप कैसे अल्लाह ताला को जान सकते हैं या पहचान सकते हैं? वो इस तरह कि आप जब अपने इर्द गिर्द मुशाहिदा करते हैं या मुशाहिदा करते आए हैं, और आपके जो बुज़ुर्ग और पहले वाली नस्लें मुशाहिदा करती आई हैं, देखती आ रही हैं, तो वो देखते हैं कि ये सारा जो निज़ाम है कायनात का या आपके इर्द गिर्द जो भी निज़ाम चल रहा है, ये किसी हस्ती का बनाया हुआ है। तो इससे फिर आपको पता चलता है कि कोई इसका बनाने वाला है। साथ ही जो मजहबी तालीम है उससे ये चीज़ इंडोर्स हो जाती है कि हाँ जी वाकई कोई बनाने वाला है। अब इसी गौर व फिक्र के नतीजे में तो पहले ज़माने में और अब भी इंडिया वगैरह में लोग बुतों की पूजा करते थे कि जी ये जो बुत हैं या ये जो फोर्सेस ऑफ नेचर हैं ये खुदा हैं, या ये सूरज जो है ये पता नहीं खुदा है। तो अब इसको इल्हामी मज़ाहब ने रद्द करके ये बताया कि नहीं, जिस खुदा की तुम तलाश करते हो वो इनसे बहुत बड़ा और बहुत बरगज़ीदा है। अब अक्ल का रोल इसमें इस तरह है कि जदीद दौर में और भी ज़्यादा बढ़ जाता है कि आप जब देखते हैं कि साइंस और फ़लसफ़े की तालीम के मुताबिक, ख़ास तौर पे जदीद साइंस के मुताबिक, कि एक छोटा सा ज़र्रा जो आलिमुल गैब में होता है, एटम, जो ज़रे नज़र ही नहीं आते, मादे की शक्ल में जो एनर्जी है जो हमें नज़र ही नहीं आती थी, छुपी हुई थी, और ये सारी चीज़ें जो अभी हमें साइंस बता रही है ये आलिमुल गैब में, ये नहीं बाहर तो नज़र नहीं आती। तो इनके अंदर जो ज़बरदस्त निज़ाम पाया जाता है इतने छोटे छोटे ज़र्रों में भी, और उसके बाद फिर ये हमारे जिस्म के अंदर जो इतना बड़ा निज़ाम पाया जाता है और ऑटोमेटिक है, और हमारा दिल जो है वो हर वक्त धड़कता रहता है बग़ैर स्टॉप हुए, और हमारी आंखें देखती हैं बग़ैर हमारे कंट्रोल के, या हमारे कान सुनते हैं, हमारा जिस्म जो है वो हरकत करता है हमारी मर्ज़ी के मुताबिक, लेकिन बग़ैर हमारे कंट्रोल के। इसी तरह हमारे इर्द गिर्द जितनी चीज़ें हैं जो पैदा हो रही हैं, बढ़ रही हैं, जो हम देखते हैं कि पौधे किस तरह बढ़ते हैं, उनके बड़े किस तरह होते हैं, फल किस तरह लगते हैं, मौसम किस तरह बदलते हैं, और ये सारी चीज़ें जब हम देखते हैं तो हम खुदा की अज़मत के कोई खुदा है और वो इतना बड़ा खालिक और हिकमत वाला है। यानी अब साइंस ने जो छोटी से छोटी चीज़ से लेके बहुत बड़े लेवल पे हमारा जो शमसी निज़ाम है उससे लेके फिर हमारी जो कहकशाएँ या गैलेक्सी सिस्टम है, फिर उससे भी आगे जो कई खरब कहकशाएँ हैं,
اب اس کو جب سائنسدان ہمیں بتاتے ہیں تو انسان کا دماغ جو ہے وہ گنگ رہ جاتا ہے، حیرت زدہ ہو جاتا ہے۔ یہی حیرت جو ہے وہ ایمان کی طرف لے جاتی ہے۔ فلسفی یا عقل جہاں پہ کھڑی ہو جاتی ہے، گنگ ہو جاتی ہے، حیرت زدہ ہوتی ہے، وہاں سے پھر ایمان کی اگلی منزل، روحانی منزل شروع ہوتی ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں، یہ عقل، اس کے بغیر ہم اللہ تعالیٰ کی معرفت نہیں جان سکتے، اس کی تخلیقات کے بغیر۔ میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ جس طرح ایک پینٹر ہے یا ایک مصور ہے جو ایک تصویریں بناتا ہے ہر طرح کی، وہ آپ کو یہی کہے گا کہ بھائی آپ اگر مجھے اپریشیٹ کرنا چاہتے ہیں تو میری تصویریں دیکھیں کہ دیکھیں میں نے کیا کیا تصویریں اور کس کس طرح بنائی ہیں، تو آپ اس کی تصویریں دیکھ کے اس کو اپریشیٹ کر سکتے ہیں، ادروائز آپ اس کی عظمت کے قائل نہیں ہو سکتے۔ تو اسی لیے آئنسٹائن نے کہا تھا کہ یہ سائنس کے بغیر مذہب جو ہے وہ اندھا ہے، اور مذہب کے بغیر سائنس لنگڑی لولی ہے۔ تو سائنس بھی عقل ہی ہے نا، عقل ہی استعمال کرنے والی بات ہے۔ تو عقل جب تک ہم معاشرے میں استعمال نہیں کریں گے ہم پسماندہ رہیں گے۔ علامہ اقبال نے اسی لیے جو بات کی تھی اجتہاد کی، کہ اجتہاد نہیں ہوا، عقل استعمال نہیں ہوئی ہماری شریعت اور فقہی نظام میں، اور باقی تمام چیزوں میں ہم نے عقل کو پیچھے چھوڑ دیا، جس کی وجہ سے ہم بہت پیچھے رہ گئے اور دوسری قومیں جو بہت آگے بڑھ گئی ہیں، اور ہمیں ابھی تک یہ احساس نہیں، ہم ابھی تک عقل کو رد کرتے آئے ہیں۔ عقل اللہ کی پیدا کی ہوئی سب سے بڑی مخلوق ہے، مخلوق کا مطلب سب سے بڑی اعلیٰ تخلیق ہے۔ یہ ایک حدیث ہے مجھے یاد آ گئی کہ میں نے پڑھی تھی مولانا احتشام الحق تھانوی کی ایک تحریر میں، جو امام بیہقی نے روایت کی ہے، جس میں لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے جس چیز کو پیدا کیا وہ عقل ہے۔ یہ حدیث ہے، یہ انہوں نے حدیث کوٹ کی ہے کہ اور جب عقل کو پیدا کیا تو اس کو عقل کو کہا، یہ غور سے سنیں، عقل کو کہا کہ کھڑی ہو جا، وہ کھڑی ہو گئی۔ عقل کو کہا کہ بیٹھ جا، وہ بیٹھ گئی۔ پھر اسے کہا کہ تم دائیں طرف موڑو، دائیں طرف چلو، وہ دائیں طرف چل پڑی۔ پھر اسے کہا کہ بائیں طرف چلو، وہ بائیں طرف چل پڑی۔ پھر اسے کہا کہ بیٹھ جاؤ، پھر وہ بیٹھ گئی۔ پھر اسے کہا کہ میں نے تجھ سے زیادہ بہتر تخلیق کوئی بھی نہیں کی، اور اعمال کا، لوگوں کے اعمال کا دار و مدار اور ان کا جو جانچ پڑتال ہے وہ صرف اور صرف تمہارے میزان پہ ہے، یعنی عقل کی بنیاد پہ ہوگی۔ اب یہ حدیثیں جو ہیں یہ پیچھے چھوڑ جاتے ہیں، ہمارے بہت سارے اور بھی بہت سارے حدیثیں ہیں جو کہ کہتے ہیں جی وہ ضعیف حدیثیں ہیں، جو اعلیٰ فلسفیانہ اور سائنس کو ایکسپوز کرنے والی حدیث ساری کی ساری وہ پوری طرح کوٹ نہیں کی جاتی، اور ادھر ادھر الجھے رہتے ہیں، کبھی جنوں کی باتیں، فرشتوں کی باتیں، ٹھیک ہے وہ اپنی جگہ ہے، لیکن ان سے ہمارا مطلب کیا ہے؟ مطلب ہمارا عقل استعمال کر کے علم حاصل کرنا، اپنی نئی نسل کو آگے لے کے جانا ہے۔ اب یہ جو بات میں عقل کی بات کر رہا ہوں یہ مسلمانوں کے لیے کر رہا ہوں، یہ نہیں کہ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ عقل سے لوگوں کو مسلمان کریں، وہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن یہ میں اس معاشرے کی بات کر رہا ہوں۔ اور وہ جو بات کرتے ہیں بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، یہ مجھے کسی نے یہ شعر بھی بھیجا، علامہ اقبال کا بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے محو تماشائے لب بام ابھی۔ او بھائی وہ تو اگلی بات ہے، وہ روحانیت کی طرف، روحانیت کی منزل کی طرف تو تب آپ پہنچتے ہیں جب آپ عقل کی منزل طے کر چکے ہوتے ہیں۔ عقل آپ کو اللہ کی طرف، اللہ کے ایمان کی طرف لے جاتی ہے کہ جب اس کی آپ تخلیقات دیکھ کے گنگ رہ جاتے ہیں۔ میں آپ کو ایسے معمولی مثال دیتا ہوں، باقی تو چھوڑیں
کہ یہ جانور جو ہیں دودھ دینے والے، یہ گھاس کھاتے ہیں، سبز گھاس کھاتے ہیں یا سوکھی گھاس کھاتے ہیں یا وہ کھلی کھاتے ہیں، تو وہ دودھ دیتے ہیں انتہائی سفید، انتہائی اعلیٰ رنگ کا سفید، جو کہ عام طور پہ نظر بھی نہیں آتا کسی اور جگہ پہ، اتنا اعلیٰ، اور اس میں ساری غذائیت ہوتی ہے جس سے جانوروں کے بچے بھی نشو و نما پاتے ہیں، انسان کا بچہ بھی نشو و نما پاتا ہے، اس میں ساری غذائیت موجود ہوتی ہے، سارے وائٹامن وغیرہ۔ تو یہ چیز جو ہے، یہ غور و فکر اور عقل استعمال کرنے کی بات ہے۔ عقل جو ہے وہ آبزرویشن کا نام ہے، مشاہدہ ہے، اور اس کا سنتھیسس یا اس کا تجزیہ ہے۔ تو اس لیے میں پھر آئندہ جو ویڈیو ہوگی اس میں جو اسلام میں یا قرآن میں جو ارتقاء کے بارے میں جو غلط فہمیاں ہیں مسلمانوں میں، اس کے بارے میں بات کروں گا، اور وہ اس سے بھی زیادہ دلچسپ ہوگی انشاءاللہ۔ تو آپ دیکھتے رہیے۔ بہت بہت شکریہ۔